السلام علیکم فرینڈز، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے اور اچھا شام چل رہا ہوگا۔ اچھا فرینڈز، سب سے پہلے میرے چینل کو کر دیجیے سبسکرائب اور لائک۔ اچھا فرینڈز، جو ان سے یہ جانور دکھا رہا ہوں یہ سب فور سیل ہے۔ کانٹیکٹ کے لیے ڈسکرپشن میں میرا نمبر ہوگا، یا مجھے میسج کریں، میں نمبر سینڈ کر دوں گا۔ تو ڈلیوری آل پاکستان ہے، جہاں سے ہوں گے وہاں پہ ڈلیور کر دیا جائے گا۔ جانور دیکھ لیں، یہ اصیل ہیں، دو اصیل ہیں، باقی سب دیسی ہیں۔ اس میں ٹھیک ہے، اصیل بھی بہت اچھی نسل کے اصیل، کوالٹی اچھی کوالٹی کے اصیل ہیں اور مناسب ریٹ ہے، زیادہ ریٹ نہیں ہے۔ جس نے بھی بائی کرنے ہوں پلیز کانٹیکٹ می، مناسب ریٹ پہ مل جائیں گے۔ شکریہ۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو کر دیں سبسکرائب اور لائک، اور آگے کر دیجیے شیئر دوستوں کے ساتھ۔ شکریہ، بہت مہربانی فرینڈس۔ ویڈیو انجوائے کریں، شو دیکھیں۔ اللہ حافظ۔